बस फिर ऐसे इससे तरीके नहीं होगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जैसा कि आप लोगों को नज़र आ रहे हैं, कब्रिस्तान अंजुमन इत्तेहाद एहलियान गाँव जलसई, हाजी ज़ाहिर साहब जनरल सेक्रेटरी और मलंग जावेद साहब हमारे सदर हैं इस अंजुमन इत्तेहाद जलसई के। कब्रिस्तान के हवाले से जो दीगर कफन वगैरह के हवाले से शुरू से ही माशाल्लाह ये इस सिस्टम को चला रहे हैं, और हमारा इन पर बहुत बड़ा ट्रस्ट है इस मामले में। ये आगे भी हैं और इन्होंने पहल भी की है। मैं अपने सियासी जो हमारे दोस्त अहबाब हैं, मज़र साहब आप आहिस्ता आहिस्ता अंदर आ जाएँ ना, तो ताकि मामले को जारी रख सकें। ज़रा तेज़ आएँ, इतना आहिस्ता आहिस्ता नहीं आएगा। तो ये कब्रिस्तान है जो हम आप लोगों को दिखाना चाह रहे हैं कि आप लोग इसमें जो है ना, ख़ास करके अपने जो केमाड़ी के नुमाइंदे हैं उनको पैगाम देना चाह रहा हूँ कि यार आप और हम जिन दोस्तों के बगैर हमारी दिन रातें अधूरी थी, वो हमारा उनके बगैर गुजर बसर मुश्किल था। हम सुबह होती थी नींद से जागते थे तो भी उनसे फ़ोन पे रब्ता कि यार आप कब उठोगे, कब बाहर आओगे, हम यहाँ बैठ के चाय पियेंगे कब, यानी हमारा वक्त दरगुजर मुश्किल होता था। तो आज वो दोस्त हम में नहीं है। तो आप लोग समझे, मैं इन सियासी नुमाइंदों को कहना चाह रहा हूँ कि अल्लाह के वास्ते आप लोग समझे इस बात को कि कल हम इस तरह नहीं होंगे, आप भी नहीं होंगे। यहाँ ये हमारा एक आखिरी ठिकाना है। हमें इस आखिरी ठिकाने को आबाद करने के लिए यहाँ जदोजहद करनी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए। जो समाजी अमूर के मामलात हैं वो हमारे दोस्त अहबाब हम देखेंगे, लेकिन जो सियासी अमूर के जो फ़ंड वगैरह हैं आप लोग ने जिंदों के लिए रखे हैं, लेकिन इन दुनिया से गुजरे हुए लोगों के लिए आप लोगों ने कुछ नहीं रखा है। तो आप लोगों से मेरी दरख्वास्त है, यहाँ के हमारे जो नुमाइंदे हैं, ये एरिया है माजगोट का, और माजगोट यूसी अपना सॉरी हल्का कौन सा लग रहा है ये यार, ये बहरहाल लियाकत अस्कानी साहब जो है ना एमपीए हैं यहाँ के। तो माशाल्लाह इनकी कारकर्दगी मैं आप लोग को दिखा दूँ, ये अपने वालों को बता रहा हूँ कि यार देखें उन्होंने कुछ तो किया है, कि ऐसा कुछ किया है जो हमें मजबूर कर दिया उन्होंने इस चीज़ पर। आगे मैं आप लोग को अपने ज़िम्मेदारों से भी मिलाऊंगा, वक्त की कमी है। ये सामने आप देख लें माशाल्लाह जो है ना, ये सोलर पोल वगैरह और सोलर लाइटों के लिए बाकायदा सोलर भी ऊपर लगे हुए हैं। यहाँ बिजली का इंतज़ाम नहीं है। हमने इस जगह को आबाद करना है ताकि हमारे अहलो अयाल, हमारे दोस्त अहबाब दिन और रात यहाँ पर आए और उनकी आमदोरफ्त जारी रह सके। और ये कब्रिस्तान हमें चाहिए कि दुनिया आबाद करने के बजाय इसको आबाद हम कर लें, यहाँ की तरफ हम ये रोशनियों का रुख कर दें ताकि लोग यहाँ आएँ और इबरत लें। हमारे एक जो है ना हदीस में भी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी भी है कि आप कब्रिस्तान जाया करें, वहाँ इबरत हासिल करें, ताकि आपसे जो बिछड़े हुए लोग हैं आपको उनकी याद भी आए और उनका पता भी लगे। तो मैं आप लोगों को कहना चाह रहा हूँ दोस्तों, ख़ास करके अपने नुमाइंदों को, कि यार अल्लाह के वास्ते मैंने आप लोगों की पहले भी तवज्जो इस तरफ दिलाई, लेकिन आप लोग की तवज्जो नहीं गई। आप ख़ुद अपने दरमियान देख लें, हमारे आपके दरमियान में कोई फासला नहीं है। जो हमारे दोस्त थे वो आपके भी थे, जो आपके दोस्त थे वो हमारे भी दोस्त थे। जिनके बगैर आपका गुजर बसर मुश्किल था, उनके बगैर हमारी भी बैठक मुश्किल थी, हमारा भी उनके साथ एक दिन भर कोई ना कोई डिबेट। तो आज वो हम में नहीं है, तो हमें चाहिए कि जो दोस्त हम में नहीं है तो उनकी भी हमें फ़िक्र करनी चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं आना चाह रहा हूँ मलंग जावेद साहब जो हमारे सदर हैं, फिर जो है ना बल्कि जनरल सेक्रेटरी साहब जो हमारे ज़ाहिर शाह लाला हैं, इनसे हम जो है ना वो करेंगे कि यार कब्रिस्तान में जो हमारे जो आपके हैं, यानी जो ज़ाती हम जेब से कर सकते हैं वो तो हम करते रहेंगे ना, लेकिन इन सियासी लोगों का क्या काम बनता है, जैसे सड़क के हवाले से, रोड के हवाले से, स्ट्रीट लाइटों के हवाले से, ये सोलर लाइटों के हवाले से, पानी पीने का इंतज़ाम, या यहाँ पर ज़मीन में बोरिंग के हवाले से, क्योंकि अगर यहाँ पानी की लेन नहीं है तो बोरिंग भी किया जा सकता है। तो लाला इनकी जो इनके मामलात हैं वो इनको थोड़ा सा आगाह करें कि अगर इस मामले में वो यह हमारे साथ ताउन कर सके। बिस्मिल्लाह करें, शुरू करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोहतरम साथियों, गुजारिश ये है कि यहाँ कब्रिस्तान में हमें दो चीज़ों की शदीद ज़रूरत है, एक बिजली का और एक पानी का। तो पानी के लिए हमारा एक साहब ने पहले जो है ना बोरिंग किया हुआ था, लेकिन वो बोरिंग जो है ना कामयाब नहीं हुआ। उसका बोर पड़ा हुआ है सब कुछ, लेकिन ऊपर का सामान हीरोंची वगैरह ले गया। तो लिहाजा अभी हमने चौकीदार भी रखा हुआ है, तो अगर बोरिंग का हमारे लिए कोई कर देवे तो पानी का बहुत बड़ा मसला हमारा हल हो जाएगा। दूसरा हमारे जो है ना बिजली का मसला है। बिजली के लिए हमने कोशिशें तो बहुत किया, इधर उधर से तार का बहुत दूर दूर से तार हमने लाया, लेकिन वो तार जो है ना कामयाब नहीं हुआ। 2-3 जगह से लोगों ने अभी लगाई भी नहीं था कि उसको काट दिया।
اس کے بعد جو ہے نا پورا رات اس کے چوکیدار پورا تار کا جو ہے نا نہیں کر سکتے 600 650 میٹر دور سے جو ہے نا کیا نام ہے لانا ہے. تو لہٰذا اگر ہمارے لیے جو ہے نا سولر سسٹم کا جو ہے نا سسٹم کر دے ہوئے تو 2 سولر بھی لگا دے ہوئے 3 لگا دے ہوئے بہت ہمارے لیے جو ہے نا کیا نام ہے کم سے کم اس میں رات کو فیملی رہ سکے گا تو ہمارے چوکیدار جو ہے نا کامیاب ہو جائے گا. چوکیدار تو ویسے دن کو بھی ہوتے ہیں ہمارے رات کو بھی, لیکن اس کا ڈیمانڈ ہی یہی ہے کہ ہمیں جو ہے نا بجلی کا کوئی جو ہے نا بندوبست کر کے دو. تو ہم بجلی کے لیے اس کے لیے پریشان ہیں. تو آپ حضرات سے جو بھی ہمارا یہ کر سکتے سولر سسٹم کا اور یہ پانی کا, لہذا جو ہے نا بہت مہربانی ہوگا اور ہمارے لیے یہ سسٹم کرے. اور اللہ تعالیٰ کوثر بھائی کا بھی جو ہے نا اس میں جو ہے نا کیا نام ہے اس کو اجر دے ہوئے کہ یہ بھی ہمارے ساتھ شانہ بشانہ ہر وقت جو ہے نا ہمارے ساتھ جو ہے نا کڑا رہتے اور بولتا رہتے لوگوں کو. اور اس کی کوششوں سے ادھر جو ہے نا ٹریکٹر بھی چلا تھا, بہت بڑا کیکر اور بہت بڑا جھاڑی تھا, تو جھاڑی وغیرہ وہ صفائی کر دیا تھا اس نے, ٹریکٹر کا سسٹم بھی کر دیا تھا. لہذا ابھی جو ہے نا ہمیں دونوں کاموں میں سے اگر دونوں کام ہمارے یہاں پانی اور بجلی کا ہو جائے تو بہت زبردست ہو جائے گا اور آپ لوگوں کا بہت مہربانی ہوگا جو ہے نا ہمارے. ویسے کرنا کن کو چاہیے لالا, تھوڑا سا یہ بھی علاقے کا MNA MPA جو ہے نا کیا نام ہے سیاسی طور پہ اور بھی کوئی ان سے کنسرن جو یہاں کے ہیں ذمہ داری ہے جو حلقے کے ہیں, کیونکہ وہ بھی ہمارے ہی MNA MP ہیں تو ان کے زندوں کے لیے تو وہاں سب لوگ کرتے ہیں, لیکن ہمارا کوشش یہی ہے کہ مردوں کے لیے بھی ادھر کچھ نہ کچھ ہونا چاہیے کیونکہ ہم نے آنا یہی ہے, اصل ٹھکانہ ہمارا یہی ہے. بہت مہربانی, بہت بہت شکریہ. جی ملنگ جاوید صاحب صدر ہیں ہمارے. الرحمن الرحیم. میں تو حاجی ظاہر صاحب نے تمام باتیں بتا دی, آگاہ کر دیا گیا ہے. جی جی لہذا میں تو یہ کہوں گا کہ اگر سولر سسٹم کے ساتھ ساتھ یہ پاور بلاک بھی لگا دیا پیور جائے, بلاک اتنے اس نا اس وقت میں لگا دیا جائے. اب دیکھا تو یہ ہاں یہ میں بالکل یہ جیسا گیٹ ہے, یہ گیٹ ہے, یہ ملنگ جاوید صاحب کھڑے مین گیٹ پہ, یہ مین روڈ سے آ رہی ہے گاڑی, اور یہاں سے اگر پیور بلاک بھی لگے تو ماشاءاللہ جی جاری رکھیں. تو یہ بہتر ہو جائے گا. اور آج تک میں 2 سال پہلے وہ سامنے ایک دیوار ہمارا اور ہمارے لوگوں کا مشترکہ دیوار تھا, وہ گر گیا تھا. آپ لوگوں کو پتہ ہوگا. پھر وہ گرنے کے بعد ہمارے اس میں کوٹھی میں ایک لاش بھی برآمد ہوا. اس کے مطلب اللہ علم ہے کہ کیا مسئلہ تھا ان کا آپس میں, انہوں نے جھگڑا کیا اور ان بندوں کو مار دیا تھا. پھر ہم آئے محرم والے دن, کوثر بھی ہمارے ساتھ ہی آیا تھا اس پر. آپ آئے تھے الیکشن میں, آپ کو جی جی یاد ہے بالکل. تو یہ دیوار ہم نے لگایا. ابھی ہم نے کہا کیونکہ یہ دیوار ہمارا ان کو مشترکہ تھا, ہم نے مطلب اس پہ ڈیمانڈ ان کو نہیں کیا کہ ہم کو اس کا کوئی فیصلہ ہے یا کچھ نہیں. جی ہم نے کہا ٹھیک ہے, یہ ہمارا مسئلہ تھا, ہم نے کر دیا. یہ جتنا ہم سے ہو سکتا ہے ہم لوگ کرتے ہیں. ہمارے کمزور لوگ ہیں, غریب لوگ ہیں اور مزدور قسم کے مزدور لوگ ہیں. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ بھئی یہ سولر کا سسٹم, یہ پانی کا سسٹم, یہ ہمیں مطلب گورنمنٹ کی طرف سے ہو جائے, سندھ گورنمنٹ کی طرف سے, تو بہتر ہوگا. اور سندھ گورنمنٹ میں کون کر سکتے ہیں, یہی ہمارے MNA MPA اور آج تو ناظم بنا ہوا ہے ہمارے محمد خان صاحب, یہ کر سکتے ہیں. ہمارے ایک دوست ہے یہاں منی پور میں لیاقت اسکانی صاحب, ان سے بھی ریکویسٹ کریں گے. جی جی اور سیف اللہ جو آج کا چیئرمین بنا ہوا ہے, جی جی اس سے بھی میں ریکویسٹ کروں گا, جاؤں گا اس کے پاس. جی جی اس سے بھی میں کہوں گا کہ یار ہمارے اس قبرستان کے لیے آپ جو کچھ کر سکتے ہو برائے مہربانی کر کے کر دو. جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ. مظہر صاحب ہیں ہمارے کو ساتھ تھوڑا سا جو ہے نا رہنمائی کریں گے, قبرستان کی طرف ہم لے جا رہے ہیں تاکہ عبرت کی جگہ ہے, تھوڑا سپیڈ پکڑو مظہر صاحب. تو جو ہے نا میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اپنے دوستوں کو میسج کنوے کروں. سامنے ملنگ جاوید صاحب نے بتایا کہ یہ سامنے کی دیوار تھی, مظہر صاحب بھی تھوڑا سا وہ کر دیں گے, وہ سامنے کی دیوار جو بنی ہوئی ہے. ہاں یہ مظہر صاحب تھوڑا سا آگاہ کریں کہ یہ مشترکہ ہمارا ہمایون صاحب, یہ مشترکہ دیوار ہے. ہاں یعنی اس سے پیچھے جو پلاٹ ہے وہ ہمایوں صاحب لوگوں کا ذاتی ہے کہ نہیں, یہ انجمن کا ہے. اچھا انجمن کا ہے. تو وہاں ان کا ماشاءاللہ جو ہے نا 2 انجمن ہے نا, تو ہاں اس طرف وہ جو ہے نا اور ہیں, وہ بھی ایک ہی ہیں سمجھو. لیکن یہ ہے کہ چونکہ برادری وسیع پیمانے پر ہے, یہاں پر میجورٹی بہت زیادہ ہے, تو جو ہے نا آگے آتے جائیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی جی. تو یہ مشترکہ دیوار تھی,
हमें इन्होंने मुझे कहा भी था कि आप कोसर इसके लिए मैसेज चलाएं ताकि उन तक ये बात पहुंचे कि वो हमारे साथ कोऑर्डिनेशन करें इसमें, लेकिन गलती मेरी थी, मैंने मैसेज नहीं चलाया और मैंने मुनासिब भी नहीं समझा। तो फिर इन्होंने बेचारों ने, हमारे लोग पसमानदा हैं, गरीब हैं, आपस में चंदा भी बहुत मुश्किल से जो है ना, यहाँ तो चंदे के पैसों से, मज़र साहब बताएंगे कि मज़र साहब आप तो ख़जानची हैं, तो फिर क्या किया आप लोगों ने? ये दीवार हम लोगों ने अपनी मदद आप बना लिया था, जी जी और इसके अलावा जो है ना हमारे पास जो फंड है, महदूद फंड है, जी। हम अपने मेंबर से 1000 रुपये सालाना लेते हैं। जी इस जी। महंगाई के दौर में तकरीबन 8-10 साल से 1000 रुपये पे हम चल रहे हैं। 1000 में पूरा ख़ानदान उनका होते हैं, उनके माँ बाप भी होते हैं, उनके भाई बहन भी होते हैं, उनके बच्चे भी होते हैं। इसके अंजुमन की ज़िम्मेदारी 1000 रुपये में उनको पूरा कफन दफन बस सब कुछ उनको अंजुमन की तरफ से होती है। लिहाजा हमारे गरीब लोग हैं, हमारे पास फ़ंड नहीं है। अगर हमें सोलर प्लेट अलाट किया जाए पोल के साथ यहाँ कब्रिस्तान में, पेवर ब्लॉक लगाए, ब्लॉक अगर लगा दिए हैं और पानी का सिस्टम किया जाए, पानी का सिस्टम अगर हो गया तो हम नहायत ही मशकूर शुक्रगुजार होंगे और अल्लाह ताला इनको इसका अजर देगा माशाल्लाह। अच्छा, ये भी थोड़ा सा आगाह कर दें कि आप लोगों ने मुझे बाकायदा इसके बारे में बताया भी था कि कोसर आप इसके लिए एक मैसेज चलाएं ताकि उन तक ये पैगाम पहुंचे, लेकिन मैंने मुनासिब नहीं समझा और मेरी गलती थी। मैं इसको गलती, क्योंकि वो इतना अच्छा ख़ानदान है कि माड़ी में लोगों की खिदमत कर रहे हैं और बहुत अच्छे लोग हैं, हाँ, लेकिन ये क्या हो सके उन तक बात ये पहुंची नहीं हो। मैंने खुद नहीं पहुंचाई, मैंने सोशल मीडिया पे इस मामले को वो नहीं किया। ये मुश्तरका दीवार है हमारी उनके साथ। इसमें एक चीज़ का और ख़तरा रहता है हमें। पिछले दिनों तक जब ये दीवार गिर गया था जी तो जी। एक लाश यहाँ पे किसी ने फेंक दिया था, फेंका तो नहीं था, खैर पता नहीं फेंक दिया था या जो भी है, जी उधर जी। आगे इलाके के पुलिस वालों ने उसको जी जी मतलब उठा लिया था। जी लेकिन जी। ये कि इसके बाद फिर बाकायदा चौकीदार, गेट वगैरह हमने दीवारें सारे लगा दिए ताकि खुदा न खासा ऐसा कोई दूसरा वाक़या पेश ना हो। चलें दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया मदर साहब आपका। अब मैं थोड़ा सा दोस्तों आप लोगों को जो है ना वो करता हूँ, ये जो है ना ये इनकी मुश्तरका जो हमायून साहब हैं, इनके अंजुमन की, मैं पैर रख सकता हूँ साहब, जो ऊपर ऊपर इसको कहते हैं, हाँ हाँ, तो थोड़ा सा खड़े होके बता रहा हूँ कि यह हमारी मुश्तरका दीवार है। मेरी गलती है, मैंने, वरना वो बेचारे, ये माशाल्लाह इसमें तो मेरा ख्याल कोई चंद कब्रें हैं मेरा ख्याल मज़र साहब। हाँ हाँ, ये भी फरमोली वालों का कब्रिस्तान है, लेकिन वो जान खान दुरानी वालों का तो ये नहीं लगता है, वो उसका, अच्छा ये मेरा ख्याल ज़ाती है इनका। हाँ हाँ, फिर ये ज़ाती होगा ये प्लाट, क्योंकि ये प्लाट नंबर 1 कहलाता है इस पूरे माचगोड में, ये पहला प्लाट है। और उस वक़्त इनकी जो है ना, मैं इस दरिया दिली पर हैरान हूँ कि इन्होंने हिस्स डाला, यानी पर्चियाँ डाली कि जिसको जो प्लाट निकला। मज़े की बात है कि प्लाट नंबर 1 हमें ही निकला, और ये भी प्लाट नंबर 1 का हिस्सा है और ये भी प्लाट नंबर 1 का हिस्सा है ना। तो इनकी इस दरिया दिली को सलाम है कि अच्छा, फिर ये दीवार के बारे में भी मैं कारकर्दगी बता दूं कि इसके लिए चंदा हुआ, चंदा जो है ना, मुश्किल से मैं बोलता हूं कि चारों तरफ की दीवारें तो छोड़ दो, ये जो है ना, मैं बोलता हूँ 20-15 बाई 30 जितना प्लाट का दीवारें भी नहीं बन सकती थी। तो मेरा ख्याल है कि हमायून साहब और इनके वालिद, हमायून साहब और आसिफ साहब के वालिद मोहतरम, अयूब भाई के वालिद मोहतरम, और हमारे वो दूसरे भाई जो हैं उनके वालिद मोहतरम मीर हसन साहब जो हैं, मीर हसन मामा, पूरे उनकी कोई तारुफ की ज़रूरत नहीं हो, किसी तारीफ़ का, अल्लाह पाक ने उनको बहुत इज़्ज़त से नवाजा है। इज़्ज़त देने वाली ज़ात मेरे रब की है, तो जो है ना किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है। ये उनके ज़ाती ख़र्चे पर ये 4 दीवारी, दीवार उनके ज़ाती खर्चे पे, कौन सी वाली? दीवार नहीं, मेरे को तो ऐसा लगता है 4 दीवारी में हो। सामने वाली दीवार उनके ज़ाती खर्चे पे लगी है। अच्छा, दीवार ये सामने वाली पूरी, लेकिन बड़ी बात है यार, देखो ना, बड़ी बात है कि उस दौर में उसने, एक पूरी दीवार का खर्चा उठाना आसान बात नहीं है ना। हम उस आधी दीवार का हमारा बेड़ा गर्क हो गया। ये जो है ना, ये इतना सा, यहाँ से देखें दोस्तों, थोड़ा सा मैं आप लोगों को बता दूँ, ये जो है ना, ये यहाँ से ये दीवार गिरी थी, और कहाँ उस कोने तक गिरी थी ना मज़र। अच्छा, तो चलें दोस्तों, मैं आप लोगों को थोड़ा सा अपने ख़ानदान के लोगों से मिलवाना चाह रहा हूँ जो आज दुनिया में नहीं है। तो मज़र साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं, ये मेरे कज़न भी हैं, मेरे ख़ानदान का हिस्सा भी हैं, और हमारा खून का रिश्ता है ना। तो बहरहाल रिश्ते होते हैं, चाहे दोस्ती के हो, खून के हो, रिश्ता वही होता है पायदार जो एक दूसरे को वक्त दे, चाहे दोस्त हो चाहे रिश्तेदार हो।
تو شروع کرتے ہیں. تو یہ تو ہمارے وہ دوست ہیں اعظم بھائی, اعظم بھائی کے ان کے والد محترم ہیں, اور مزے کی بات ہے کہ یہ میرے والد محترم ہیں. یہ میرے والد محترم ہیں غفران صاحب. محمد غفران مرحوم کا قبر ہے, بالکل کچا ہے. ہم لوگوں نے اس دور سے یعنی 1 جنوری 2004 کو جو ہے نا ان کا انتقال ہوا تھا, اور جو ہے نا آج دن تک اس قبر پہ ہم لوگ نے تختی تک بھی نہیں لگائی ہے, کیونکہ اسلام میں جو ہے نا پکی قبروں کے بارے میں اور اس طرح اوپر کرنے کے بارے میں بھی منع فرمایا ہے. تو یار اس سے اس طرف جو ہے نا یہ تو نہیں سوری مظہر صاحب, یہ میری وائف محترمہ جو تھی یہ ان کا قبر ہے. سوری جن کا انتقال ہوا تھا 31 یعنی اپریل سے پہلے کون سا مہینہ آتا ہے؟ اپریل سے جنوری فروری مارچ, 31 مارچ رات 7:30 بجے ان کا انتقال ہوا تھا ڈیلیوری کے دوران. نہایت نام تھا میری وائف محترمہ کا, یہ ان کا قبر ہے. 13 سال بعد مجھے اللہ نے اولاد دینی تھی, جس میں میرا اولاد بھی گیا, وہ بیٹا بھی گیا اور ماں بھی ساتھ میں گئی. تو یہ میری وائف محترمہ ہے نہایت بی بی, ان کا قبر ہے. پھر ان کے ساتھ یہ اعظم بھائی جو ہمارے ہیں ان کے والد محترم کا قبر ہے. لیکن جس دن ان کا انتقال, کیونکہ میرے وائف کے قریب کچھ دنوں بعد ان کا انتقال ہوا, تو میرے والد نے مجھے کہا کہ کوثر آپ نے قبرستان نہیں جانا ہے. ایسا نہیں کہ آپ بجائے ان کے میت میں شامل ہونے کے اپنے قبر کے آگے جا کے اپنی وائف کے قبر کے آگے رونا شروع کر دیں, تو وہ کہیں گے کہ بھائی یہ ہمارے میت کے لیے آئے ہیں یا اپنے میت کا رونا آئے ہیں. تو یہ میرے والد محترم ہیں محمد غفران مرحوم, جو یہ ان کا قبر ہے جو بھی آج بھی کچا ہے, اور ہم لوگوں نے اس کو پکا نہیں کیا ہے. ویسے اسلام میں یعنی منع ہے پکی قبروں کے بارے میں کہ آپ نہیں کریں, لیکن اپنے سب ہر بندے نے اپنا جواب دینا ہے. تو ہاں یہ ہے کہ اگر قبر ڈیپ ہو جائے تو اس کو تھوڑا سا یعنی اپنے اہل و عیال کے قبر پہ عبرت کے لیے بھی آنا چاہیے, اور اس کو آباد اس طرح رکھنا چاہیے کہ آپ لوگ آئیں جائیں تاکہ ان کو بھی پتہ پڑے, ان کے جو عالم برزخ میں ان کی روح ہے ان تک بھی یہ چیز پہنچے کہ نہیں ہمارے اہل و عیال ہمیں ہمارا پوچھنے آ رہے ہیں, ہمیں دیکھنے آ رہے ہیں اس غرض سے کہ ہم یہاں ہیں لیکن وہ یہاں نہیں ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ ہماری صدائیں اور ہمارے پیغامات ہمارے یہ باتیں ان تک پہنچا رہے ہیں, کیونکہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے, اور ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے. تو یہ میرے والد محترم کا قبر ہے. باقی یہ قبریں ہیں, پورا دن لگ جائے گا جو ہے نا بتاتے مجھے. تو جو ہے نا اس میں ہمارے وہ اس طرف جو ہے نا سمین بھائی ہیں جو یعنی جوانی میں ان کا انتقال ہو گیا, اور ان کے والد محترم ہیں شرین گل ماما. اس طرح دیگر کافی میں نے کہا نا کہ میرے چاچا کا قبر ہے اس, ہاں میرا چاچا ہے وہاں پر, چاچی ادھر ہے. تو جو ہے نا تو دوستو یہ جس طرح یہ لوگ گئے اس طرح ہم بھی جانے والے ہیں. ہمیں عبرت لینا چاہیے اس جگہ سے اور اس کو آباد رکھنا چاہیے, کیونکہ آپ لوگ میں آپ لوگ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ لوگ صدائیں ماریں گے. جو دنیا میں آپ لوگ اپنے کام ادھورے چھوڑ چکے ہیں, وہ اپنے بچوں کو آپ لوگ نے نصیحت نہیں کی, آپ لوگ وہاں سے صدائیں مارو گے, چیخیں مارو گے کہ یار اللہ کا واسطہ کوئی صدقہ جاریہ کے لیے پانی کا سلسلہ شروع کر دو, کوئی کار خیر کا کام شروع کر دو. ہم نے بھی آپ لوگ کو نہیں بتایا, لیکن آپ لوگ بھی عقل سے پیدل تھے یعنی غفلت میں تھے. تو آج بھی یقین کریں, اپنے ماں باپ اپنے بچوں کو پیسے کمانے کے ذریعے سکھا رہے ہیں طریقے, لیکن ان کو خیرات اور زکوٰۃ اور فطرے کا جو ہے نا جو اسلام میں جس کی جو ہے نا مطلب یہ ہے کہ جو فرض بھی ہیں اور ایسے فرض ہیں کہ جس کا نعم البدل دنیا میں نماز کا, روزے کا نعم البدل اور حج کا نعم البدل آپ کو اس جہان میں ملے گا. یہ باقی جو فطرہ زکوٰۃ صدقہ ہے اس کا نعم البدل آپ کو اللہ پاک نے دنیا میں دینا ہے, اور 1% آپ دو گے تو 10 لاکھ% آپ کو میرا رب ریٹرن کرے گا. یعنی آپ سوچ لیں میرا رب ہر چیز پر قادر ہے. تو اللہ کا واسطہ میں آپ لوگوں کو پیغام دے رہا ہوں, ان قبروں کو دیکھیں. میرے پیارے نمائندوں, اللہ کے واسطے ہماری آپ لوگوں سے ذاتی چپ کلش ہے, ہمارے ذاتی معاملات ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ آپ ہمارے ذاتی معاملات پر آپ نے کوئی کام نہیں کیا, اور جب تک آپ لوگ نہیں کرو گے ہم اس طرح آپ لوگ کو کوستے رہیں گے. کیونکہ دیکھیں ہر بندے کا حق ہوتا ہے اپنے جو ہے نا نمائندہ. ایسا ایک چیز ہے کہ جیسے گھر میں ماں باپ سے بچہ کوئی چیز مانگتا ہے اور ماں باپ اسے منع کرتے ہیں تو یا وہ نہیں دے سکتے ہیں تو بچہ ضد کرتا ہے, ضد میں وہ بہت, تو ہم اپنے نمائندوں کو کوستے بھی ہیں, برا بھی بولتے ہیں, لیکن ایسے نہیں ہے کہ
وہ برے ہیں. ہو سکتا ہے ان میں کچھ برائیاں ہوں لیکن اس کا جواب اللہ کو انہوں نے دینا ہے. تو بہرحال یہ ہے کہ میں ایک بار توجہ دلانا چاہ رہا ہوں اپنے نمائندوں کی, چاہے وہ کوئی بھی ہو, آصف صاحب ہو, ہمایون صاحب ہو, لال بچہ جدون صاحب ہو, اختر حسین صاحب ہو, ان سے چاہیے کہ ذاتی اپنے جیب سے بھی کچھ ہو سکے تو ان قبرستانوں میں, جیسے میر حسن ماما کی یہ کارکردگی ہے کہ یہ جب ہم یہ پلاٹ نمبر 1 جب ہمیں الاٹ ہوا تو اس میں میرا خیال انہوں کو پھر یہ حصہ انہوں نے اب ذاتی طور پہ لیا, کیونکہ اس میں جو ہے نا سمجھو کہ حق تو ان کا بنتا تھا کہ پہلا پلاٹ اور رکھے نا, لیکن پہلا پلاٹ پرچی میں بس ہم لوگ کا نکلا ہے, قسمت ہماری اچھی تھی تو یہ مانچ کوٹ کا پہلا پلاٹ ہے اور جو ہے نا کاغذوں میں بھی یہ پلاٹ نمبر 1 کہلاتا ہے. تو یہ اس میں یعنی بہت اچھے ایک میرٹ پر انہوں نے اس کو وہ دیا ہے, ترجیح دی ہے, اور یہ دیوار ان کے ذاتی خراجات پہ بنا. پھر یہ ٹوٹا تو مجھے انہوں نے کہا کہ یار یہ آپ ان تک پیغام پہنچائیں, لیکن میری خود کی غلطی تھی, میں نے خاموشی اختیار کی, میں نے کہا جانے دو اللہ مالک ہے. لیکن اگر میں میسج چلاتا تو میرا خیال ہے کہ وہ ضرور اس کے لیے کچھ نہ کچھ کرتے, اور ابھی بھی میں پیغام دے رہا ہوں کہ اللہ کے واسطے آپ اس جگہ کو آباد کریں تاکہ کل آپ لوگ رو گے, چلاؤ گے اور سزائیں مارو گے, وہاں عالم برزخ سے آپ کی چیخیں آپ کے اولادوں تک نہیں پہنچے گی, لیکن آپ اپنی کوشش جدوجہد کرو گے, آپ لوگوں کو چھوڑا جائے گا کہ جائیں آپ لوگ دنیا میں اپنے بچوں کو سمجھائیں کہ وہ آپ کے حق میں یہ کریں. آپ لوگوں کے LED سے بھی بڑی پیاری پیاری اسکرینیں وہاں جو ہے نا کھلے گی آپ لوگوں کے سامنے. جب آپ کو اللہ نے اتنا دماغ دیا ہے, آپ نے LED بنائی ہے, سامنے دیوار پر آپ عکس کا جو ہے نا وہ کر لیتے ہو, لائیو عکس دکھا لیتے ہو کہ دنیا میں اس وقت یہ دیکھو کوثر وہاں جا رہے, یہاں جا رہے, اس دیوار پہ میں آپ کو ابھی بھی دکھا سکتا ہوں. تو کہنے کا مطلب وہاں اللہ کے لیے یہ سب کچھ, اللہ نے آپ کو یہ ذہن دیے, یہ تخلیق دی ہے, تو اللہ کے لیے ایسا سب کرنا. وہاں آپ کے سامنے اسکرینیں آ جائیں گے کہ دیکھو اس دنیا میں آپ کے بچے آپ کو تکلیف دینے کے لیے, آپ کو مزید عذاب میں ڈالنے کے لیے کیا عمل کر رہے ہیں. اپنے بچوں کی تربیت کریں, ان سے کہیں کہ بے شک ہم نے مرنا ہے, ہم نے جانا ہے اس دنیا سے, تو خدا را جی پکا جی. تو اچھا بھائی, کوئی اور بندہ ہے, کوئی اور بندہ ہے جو بات کرے؟ یہ بھائی صاحب ہیں, ان سے بات کرائیں, ان کا تعارف کرائیں. نام کیا ہے ان کا؟ ہاں, یہ بھائی کا کیا نام ہے؟ سجاد بھائی, آپ 1 منٹ کے لیے آ جائیں. جی سب سے پہلے تو اپنا تعارف کرا دیں ہمارے دوستوں کو. میں نے تو جن سے تعارف کرنا میں نے وہاں تک میسج پہنچا دیا میں نے. اچھا, میرا ہو گیا, کلیئر ہو گئی بات. نہیں وہ تو آپ نے پہنچا دیا, لیکن ہمارے دوست بھی تو آپ کو دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, تو آپ ان کے لیے بھی کوئی سننا چاہتے بھی ہیں تو آپ جی ان کو بھی کوئی میسج کنوے کرے اس حوالے سے کہ یہ جو ہم کر رہے ہیں. یہ کہ بھائی جو بھی ہے اپنے پٹھان بھائی ہیں, جو بھی ہے تو سب مسلمان ہیں یہاں پر, اور جہاں پر یہ آپ کوشش کریں گے سب کے لیے مدد کریں, راستہ بنائیں. جی اور خاص طور پہ جو قبرستان ہے یہاں پر جو ہم یہاں کھڑے ہوئے ہیں جی آپ جتنے بھی جو لوگ ہیں دوست جو باہر ملک میں رہتے ہیں, جو ہمارے دوست نمائندے ہیں یہاں پر ہیں یا جو بھی ہے جن کی جیسی طاقت بنتی ہے اس حساب سے پہلے 1 روپے کی مدد کریں, لیکن مدد کریں. جزاک اللہ خیر, بہت بہت شکریہ, بہت اچھی بات کہی سجاد بھائی نے. یقین کریں کہ آخر میں جو بات انہوں نے کہی اس پر ختم ہو جاتا ہے تو پروگرام کو ہم اینڈ کرتے ہیں دوستوں. اور ایک بار پھر آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ قبرستان انجمن اتحاد اہلیان گاؤں جلسئی, تو صدر ہمارے جو ہے نا ملنگ جاوید صاحب, جنرل سیکریٹری ظاہر شاہ لالا, تو اجازت چاہتے ہیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اس کے لیے ہم معافی چاہتے ہیں. اللہ حافظ.